बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। फैसल बाटा साहब बड़े बाखबर हैं, वेल कॉन्टेक्टेड पर्सन हैं, मगर उनकी सारी गुफ्तगू से मैंने दो चीज़ निकाली अख्स की। ठीक है। उन्होंने एक तो कहा जमहूरियत का जनाजा, तो जमहूरियत का भी जनाजा नहीं होता है। बात सारी है कि हर मसले के हल आपको जमहूर से नहीं मिलता है। दूसरा, उन्होंने ये नहीं बताया कि जितनी उन्होंने बात की, कुछ बहुत सारी चीज़ों से मैं इख्तलाफ भी कर सकता हूँ, कुछ सही हकीकत में भी होगी, क्या मसले का हल उन्होंने नहीं दिया कि मसले का हल क्या है। उन्होंने एक हिस्ट्री बयान की जो हम सबके इल्म में है। मसले का हल, इतने कॉन्टेक्टेड आदमी हैं, इतने वेल कनेक्टेड हैं, वेल नोन हैं, इनको चाहिए था कि कौम की रहनुमाई करते, हमें मसले का हल भी बताते। मसला हम सबको पता है, बच्चे बच्चों को पता है, हल हमें चाहिए। और ये नेक काम अगर फैसल भाई कर दे तो कोई बुरी बात नहीं होगी, कोई मजाक नहीं है। अब जो मैं अभी पूछ लेता हूं उनसे, आप पहले अपना पॉइंट कंप्लीट कर लें। मोहम्मद नवाज शरीफ साहब जी, मोहम्मद नवाज शरीफ साहब 2000 से पहले 1990 में भी पाकिस्तान के वज़ीर आज़म 93 में बने, और उन्होंने एक टर्निंग पॉइंट दिया पाकिस्तान के पूरे सिस्टम को, जब उन्होंने इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट शुरू कर दिया इस मुल्क में 90 में। जब यहाँ पे मोटरवेज बनने लगी, जब यहाँ पे ग्रीन बेल्ट और ग्रीन उसका शुरू हो गया, ग्रीन चैनल का सारा, जब हमारे पाकिस्तान के कस्टम में, रेवेन्यू में, फाइनेंस में, स्टॉक एक्सचेंज में एक नया जिद्दत और नए आउट ऑफ द बॉक्स जाकर के, सुन तो ले, सवाल का जवाब इसी में आ रहा है। फिर 97 में भी उन्होंने अपनी वो काम को कंटिन्यू की, इसके बाद भी उन्होंने ये काम 2013 में भी कंटिन्यू। तो मोहम्मद नवाज शरीफ ना कभी लाडले थे, ना है, ना होंगे। परेशानी उनको होती है जो कभी लाडले बने थे, 3 टाइम प्राइम मिनिस्टर, और उस प्राइम मिनिस्टर का छाप है पाकिस्तान के मईशत पे, माशरत पे, सियासत पे और पार्लिमान पे। आप अभी के तो छोड़ दें, आप मान ही नहीं रहे कि मियां नवाज शरीफ कभी लाडले रहे हैं, कभी भी नहीं रहे। नेवर एवर। नवाज शरीफ पाकिस्तान के अवाम के लाडले जरूर थे, जमहूर के लाडले जरूर थे, अपने लोगों के लाडले जरूर हैं। नवाज शरीफ अपने काम से, उनका काम बोलता है, उनकी रवादारी बोलती है, उनका रख रखाव बोलता है। वो जनरल जिलानी साहब कौन थे? एक तौर तरीका है पार्लियामेंट को लेके चलने का। जी, जनरल जिलानी साहब कौन थे सर? वो अलग चीज है। ना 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 ना, नवाज शरीफ जब वजीर आजम बने हैं तो अपनी काविशों से, अपनी कोशिशों से और अपने अवाम के अच्छा, यानी चीफ मिनिस्टर उनकी वजह से बने थे, प्राइम मिनिस्टर खुद बने। हम सबसे कहीं ना कहीं, एक मिनट सुन तो लेना। हम कोई फरिश्ते नहीं है ना, हम दूध के धुले हैं। पाकिस्तान में एक ऐसा सड़ा हुआ निज़ाम आ गया, एक इस तरह से जमहूर को डिट्रैक्ट किया गया, इस तरह से आवाम को बददिल किया गया, इस तरह से यहाँ पे यार निहाल भाई, डोंट मेक मी रन इनटू सर्कल्स। 1990 में आईजीआई किस तरह बनी थी? देखिए, आईजीआई बनने की बात नहीं, आईजीआई को वोट जो आवाम ने दी थी, और वो जो एमएनएस थे, वो जो आईजीआई किसने बनाई थी? टॉप के लीडरशिप। निहाल भाई, आईजीआई किसने बनाई थी? नूरानी साहब, सुन लेना सर को, मोहम्मद नवाज शरीफ साहब ने नहीं बनाई थी। उस वक्त के पाकिस्तान के जो जय्यद सियासी का रहनुमा थे, उसमें मुफ्ती महमूद साहब भी थे, उसमें मौलाना साहब शामद नूरानी भी थे, उसमें फिदा मोहम्मद खान साहब भी थे, उसमें बड़े सारे लोग थे, गुलाम मुस्तफ़ा जतोई साहब भी थे। तो ये आप सियासी जो अकाबीर हैं उनको डिसक्रेडिट ना करें प्लीज, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। बात सारी ये है कि हर कोई हमें मशवरे देता है, नहीं इस तरह नहीं निहाल साहब, इस तरह नहीं सर। देखिए मेरी बात, निहाल साहब, पाकिस्तानी पब्लिक को प्लीज इतना बेवकूफ मत समझें। अब तो हिस्ट्री के अंदर ये सारी चीजें आ चुकी हुई हैं। वो लोग जो आईजीआई के प्रोजेक्ट में इन्वॉल्व थे वो एक्सेप्ट कर चुके हैं। प्लीज डोंट मेक फन ऑफ देयर इंटेलिजेंस, फॉर गॉड सेक, डोंट डू दैट। ये ज्यादती। देखिए, हर कोई अपना किरदार अदा करता है, हर कोई अपना किरदार अदा करता है। मोहम्मद नवाज शरीफ को ये क्रेडिट आप दें कि 90 के दहाई में जब पाकिस्तान में लॉ एंड ऑर्डर बहुत खराब था, वो 4 सद्दा भी गए और एमक्यूएम के पास भी गए, और वो लारकाना भी गए, और वो कोयटा भी गए, और वो
سب کو پاکستان کے تمام اکائی کو جمع کر کے پاکستان کے ٹھیک ہے میں تسی نہیں مننا نیال صاحب, آپ ویسے ابھی ایم کیو ایم سے مل کے آپ نے نہیں ماننا مجھے پتا ہے. فیصل واڈا صاحب یہ ساری آپ نے گفتگو سنی سر, وہ کہتے ہیں کہ دیکھیں تمام اکائیوں کو اکٹھا لے کے چلنے والی اگر ایک ہی قوت ہے, بلوچستان بھی جانے لگے ہیں ابھی میرے خیال میں کل شاید جانے لگے ہیں بلوچستان, ایاز صادق صاحب پہلے ہی وہاں پہ پہنچے ہوئے ہیں, ساؤتھ کے لوگ بھی ایڈ ہو رہے ہیں, اکٹھا کر رہے ہیں سب کو ایک فولڈ کے اندر لے کے آ رہے ہیں. یہی تو وہ لیڈر تھا جس کا انتظار تھا. آپ فیصل صاحب قدر ہی نہیں کرتے. دیکھیں منصور صاحب, میں بڑا ان کے تجزیے کی عزت کرتا ہوں, لیکن دیکھیں جب ہوا کا رخ بدل جائے تو باپ بھی الائنس میں آ جائے گی. ایم کیو ایم کا میں نے بیفور ٹائم آپ کے چینل پہ آپ کے شو پہ بتایا تھا کہ الائنس ہوگا, آزاد کا مین رول ہوگا, وہ مین پرزہ ہوگا. اور جہاں تک آئی پی پی کی بات ہے, فردوس صاحبہ کے ساتھ میرا بڑا اچھا کولیگ کا تعلق رہا ہے اور ہمیشہ سے عزت کا ہے, تو مجھے تو کوئی اس پہ دو رائے نہیں ہے کہ اگر علیم خان سی ایم بنتا ہے تو میں تو اس کو آؤٹ رائٹ کہوں گا کہ علیم خان کو سی ایم ہونا چاہیے, بیکاز وہ ڈوئر ہے, اس نے لائف کے اندر کامیابی دیکھی ہے اور کامیاب لوگوں کے آگے آنا چاہیے. اگر آپ مجھے جہانگیر ترین صاحب کی بات کریں گے تو کامیاب آدمی ہیں, میں تو ان کو سراہتا اس وقت بھی تھا اور میری وزارت کے اندر بھی انہوں نے ایک اچھا رول پلے کیا جس کا کریڈٹ مجھے ملا, لیکن انہوں نے اس کا پین لیا. تو میں تو کس میں مجھے کوئی پرابلم نہیں ہے, اگر جس کا جو کریڈٹ ہے وہ ملنا چاہیے. اگر دو کامیاب آدمی ہیں اس پارٹی کے اندر اور ممبرز ہی پارٹی کو بناتے ہیں, آج جو تحریک انصاف ہے وہ ہمارے جیسے کارکنوں کی وجہ سے تھی. لیکن اگر آپ مجھے کہیں کہ یہ پرانا فرسودہ نظام جو ہے 65 سال سے جو کہانی چل رہی ہے, یہ الائنس ہمارے ساتھ بھی تھے, یہی الائنس نکل جاتے ہیں, یہی الائنس آگے آتے ہیں. میرا پرابلم یہ ہے سر کہ مجھے کوئی پرابلم نہیں ہے, میری میاں صاحب سے بھی کوئی دشمنی نہیں ہے ذاتی, نہ میری زرداری صاحب سے, نہ میری تحریک انصاف سے ہے. میں یہ کہہ رہا ہوں کہ سر اگر مجھ سے نہال صاحب پوچھ رہے ہیں کہ اس کو فارمولیٹ میں کیسے کروں, تو میں کہوں گا کہ نہال ہاشمی صاحب کیوں نہیں پارٹی میں آگے آ سکتے؟ جب قربانی دینے میں یہ آگے تھے میری طرح, تو پھر ان کو آگے آنے کا حق ہے. فردوس صاحبہ کیوں نہیں آ سکتی؟ کیا ہمیں کہیں آسمان سے لکھ کے آئے کہ ہم پہلے لیڈروں کی غلامی کریں پھر ان کی لائق نالائق اولاد کے پیچھے ہاتھ جوڑ کے کھڑے ہو جائیں؟ تو بھائی میں پھر غلامی کرنی ہے تو میں انگریز کی کر لیتا ہوں, مجھے روٹی تو ملتی تھی. اور جب پرسپشن اور ہوا دوسری طرف چل پڑتی ہے تو آپ کو یہ بھی پتا ہونا چاہیے منصور صاحب کہ جو الیکٹیبلز ہیں یہاں ہلکے کی سیاست ہے, یا پول کو کوئی نہیں ووٹ دیتا, یہ بیکار کی باتیں. الطاف حسین کے نعرے پہ اس لیے تھا کہ وہ گردن کاٹ دیتا تھا, ورنہ کسی کھمبے کو آج تک آپ نے جیتتے نہیں دیکھا. ہلکے کی سیاست میں الیکٹیبل جیسی ہوا کا رخ دیکھتے ہیں, وہ اس فینسز سے اٹھ کے دوسری طرح کے چلے جاتے, چاہے وہ پی ٹی آئی کے تھے وہ اوڑھ کے ادھر چلے گئے, آج باقی جا رہے ہیں. بلوچستان میں بھی کامیابی ہوگی الائنس میں, کے پی کے میں بھی ہوگی, ساؤتھ پنجاب میں آئی پی پی کا بڑا امپورٹنٹ رول ہوگا, پنجاب میں ہوگا, کھٹک کا کے پی کے میں ہوگا, آزاد بہت بائی اینڈ لارج پوزیشن پہ آئیں گے, ایم کیو ایم کا ایک رول ہوگا. تو یہ ایک دھاگے سے بھی پتلی کولیشن کی گورنمنٹ ہے. میں کہتا ہوں عمران خان صاحب کو ملا لیں, یہ ساری 20 پارٹیاں کو ملا لیں, 16 پارٹیاں تو آپ دیکھ چکے ہیں پی ڈی ایم کی شکل میں کہ انہوں نے ٹیلر میڈ کیسز معاف کرائے, قرضے لیے, اور اس کا بینیفٹ ان کو یہ ملا کہ میاں صاحب فیصل بھائی میرا سوال سنیے ایکسیڈنٹ کے تحت کیونکہ تستری میں ڈال کے عمران خان صاحب نے پلیٹ میں دے دی ساری چیزیں. تو شکر گزار تو عمران خان, پاپولیرٹی تو نہیں ہے, پرفارمنس تو نہیں ہے. 16 مہینے کی پرفارمنس آپ مجھے بتا دیں. مجھے آج نہال صاحب مجھے آ کے ٹی وی پہ بتا دیں کہ فیصل منصور صاحب یہ ہے ہمارا منشور, اس طریقے سے ہم 100 دن میں یہ کریں گے, 600 دن میں یہ کریں گے, 300 دن میں یہ کریں گے, روٹی نیچے لے آئیں گے, نوکریاں مل جائیں گی, گٹر کے بل بند ہو جائیں گے. لیکن منشور کسی کے پاس نہیں ہے, سب کے پاس ہے ایک کارڈ, سمپتی کارڈ, کہ ہمارے ساتھ ظلم ہوا. بھائی ظلم ہو گیا, ظلم سے غریب کا پیٹ تھوڑی بھر رہا ہے. مجھے بتائیں کہ میرے تینوں پارٹیسپینٹ یہاں بیٹھے ہوئے ہیں, میں اتنا بے حس ہو چکا ہوں. میں اپنے سے شروع کرتا ہوں کہ ایک بچی 10 سال کی نوکری کرنے جاتی ہے روٹی کے لیے, اس کا ریپ ہو جاتا ہے, اس کی ویڈیو بنتی ہے, اس کا قتل ہو جاتا ہے, اس کو آج تک انصاف نہیں ملتا. یا آپ بندہ نیچے دیتے ہیں, ویڈیو آ جاتی ہے, اس کو آپ معاف کر دیتے ہیں, باعزت بری کر دیتے ہیں. کبھی آپ کسی کو صادق امین کا سرٹیفکیٹ دے کے کلیئر کر دیتے. تو یہ جب تک جوڈیشل اسٹیبلشمنٹ جو ہے اس کا رول متعین نہیں ہوگا, انصاف ملک میں نہیں ملے گا. Why should we blame the army?